आपका तजुर्बा क्या कहता है कि तीफी भट्ट ये काम करवा सकता है? यार अंडरवर्ल्ड जो है ना वो बेटे जो है वो बड़ा एक बड़े अजीबो गरीब किस्म की टेक्निकलर आप कह लें, टेक्निकलर आप कह रहे हैं, टेक्निकल ना आप कह रहे हैं, टेक्निकलर कहें, टेक्निकलर कलर यानी रंगबाज टाइप, सुपरलेटिव डिग्री। तो तीफी भट्ट जो है ना बड़ा काइयाँ बड़ा रिंद किस्म का आदमी है। और अंडरवर्ल्ड पे वो उन्होंने अपना बयान में कहा था कि मैं हवा जो लहर जो चल रही है लाहौर शहर में तो वो बड़ी यानी कि एक बड़ी अच्छी नहीं है। तो ये 16 MPO या 3 MPO जो होती है ना, इसके तहत वो किसी भी बंदे को किसी भी जगह किसी भी टाइम बंद कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, डेली स्टोरीज ऑफ पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से मैं तलहा सुलहरी हूँ और नाजरीन हमारे साथ पाकिस्तान के प्रोमिनेंट क्राइम एनालिस्ट शाहिद चौधरी साहब मौजूद हैं। शाहिद साहब, फर्स्टली थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। शाहिद साहब, स्टेटमेंट आ गया अमीर फतेह का, तो क्या लगता है कि इस स्टेटमेंट के बाद उनको कोई रिलीफ मिल जाएगा या नहीं? यार पता है कि इस स्टेटमेंट से जो है ना एक बहुत बड़ा लोगों के ऊपर एक अच्छा तासुर गया है और लोगों ने जो है ना कम अज़ कम अमीर फतेह को बोलते देखा है। तो लोगों के ज़हन में ये बात है कि शायद ये बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं, लेकिन माशाल्लाह वो थैरोली जेंटलमैन है। उसकी गुफ्तगू और उसका बात करने का अंदाज़ जो है ना वो साफ ज़ाहिर हो रहा है कि वो बेगुनाह है। यानी कि वो अभी कैसर भट्ट जो है उसके साथ भी उसकी भी वीडियो पैगाम आया है और उसकी बातें भी जो बड़ी पुख्ता और बड़ी वो ज़बरदस्त बातें हैं। तो मैं तो ये कहूँगा ऊपर पूरा लाहौर शहर जो वो ये बात कर रहा है कि ये नहीं कर सकते, तो मैं तो पहले ये बात कहता हूँ कि मैं इनके बारे में हलफ भी दे सकता हूँ। अगर मुझे कोई बुलाए ना तो मैं यकीनन हलफ दे दूँगा कि ये जो है ना जावेद भट्ट के कत्ल में इनका कोई हाथ नहीं है। और जो फतेह है वो इतने प्यारे तरीके से वो बोला है कि अब लोगों की और जो है ना वो हमदर्दी इनके लिए बढ़ जाएंगी और लोगों का एक जमे गफ़ीर अब इनके लिए फिर जो है ना एक बहुत ज़्यादा ताकतवर जो है एक हजूम कह लें आप, एक बड़ी खलकत खुदा जो है वो इनके लिए आवाज़ बुलंद करेगी। क्योंकि उसकी मासूमियत और उसके बोलने का अंदाज़, कोई उसमें आर्टिफिशियल चीज़ नहीं है। कोई उसके इंटरव्यू में मैंने ऐसी कोई चीज़ नहीं देखी कि जिससे मैं कहूँ कि वो अपनी अमीर होने की वजह से या कोई टैका या कोई इस मैंने नहीं देखा। हालांकि मैंने ये सुना हुआ था कि फतेह जो है ये बड़ा यानी कि थोड़ा सख्त मिजाज है, तो वो बातों के हद तक तो मैंने सुना हुआ था, लेकिन मुझे उसमें कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई। बॉडी लैंग्वेज देख के काफ़ी चीज़ों का पता लग जाता है। वो इनोसेंट है और ज़ाहिर है वो केस में भी इनोसेंट होगा। तो शाहिद साहब, आप तो कह रहे हैं कि वो इनोसेंट है, उनकी बॉडी लैंग्वेज भी ये बता रही है कि वो इस केस में शामिल नहीं है और आपका तजुर्बा भी ये बात बता रहा है। लेकिन जो जावेद भट्ट की अहली हैं वो तो कहती हैं कि मैंने पहचान लिया था, कैसर भट्ट और अमीर फतेह जो थे वो साथ थे और इन्होंने मर्डर करवाया। तलहा पता क्या होता है, हर मर्डर में ऐसे ही होता है कि जब बंदा एक अपनी एविडेंस लिखवा देता है ना तो उसके बाद इनहराफी बयान बंदा नहीं देता होता। ये इस कत्ल की बात नहीं है, जितने भी आज तक हुए हैं आज़ादी से लेकर आज तक जितने मर्डर हुए हैं उन सब की यही कंडीशन होती है। जब कोई शहादती या मुद्दई अपने बयान दे देता है, FIR लिखवा देता है ना, तो वो उससे मुनहरफ नहीं हो सकता ना। तो क्या उसे कहते हैं, उनका बयान अपनी जगह है, लेकिन अदारे जो हैं वो देख रहे हैं। सुना कि एक मशकूक गाड़ी जो है वो पकड़ी गई है। अभी चूँकि हमारा जो सेफ़ सिटी जो कैमरों का पोल था वो खुल गया है। ये सेफ़ सिटी नहीं, ये किते किते सेफ़ सिटी है, यानी किसी किसी जगह पे जहाँ पे कैमरे हैं वहाँ पर सेफ़ सिटी है। तो ये जो सेफ़ सिटी का हमें नारा लगवाया जा रहा था, बताया जा रहा था सेफ़ सिटी लाहौर, तो ये सेफ़ सिटी तो नहीं ना रह गया कि वो अभी देखें वो किलर कहाँ से आए हैं, कहाँ चले गए हैं। ये अदारों की जो है ना कारकर्दगी पर, और ये जो हमें सेफ़ सिटी के कैमरे बताए जाते हैं उनकी कारकर्दगी के ऊपर सवालिया निशान है। एक कैमरा ख़राब हो जाए तो उसे फ़ौरन ठीक होना। यहाँ पे तो 1,85,000 के करीब कैमरे लाहौर में लगे हुए हैं और उनमें 60,000 से ऊपर जो है वो ख़राब हैं। तो यहाँ पे क्या होगा? अभी वो नागो मशकूक गाड़ी को जो है वो बंदे कहाँ हैं वो सामने नहीं आए। ये मर्डर करने वाले बंदे कौन थे ये सामने नहीं आए। इसकी वजह सिर्फ ये सेफ़ सिटी के कैमरे हैं। अगर वो कैमरे एक्टिव होते तो शायद अभी तक जो है ना पुलिस इसका खोज लगा चुकी होती। तो मेरी नज़र में ये जो है ना, अगर अभी तक ट्रेस नहीं हुआ तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन अदारे जितनी स्ट्रेंथ और जितनी साइंसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहे हैं, शायद अल्लाह ताला कोई सबब बना दे और ये जो है ना कैसर और जो है अमीर फतेह, शायद इनको जो है ना इंसाफ मिल सके। वगरना अभी तक तो लोग यही कह रहे हैं कि तीफी भट्ट का प्लान था। तीफी भट्ट ने शायद वो, अगर आप भी अपनी मौत, तबई मौत या किसी के कहने पे या किसी मुखालफत की वजह से वो कत्ल हो गए हैं, मेरा उसमें कोई हाथ नहीं है। तो लोग ये कह रहे हैं, इश्क को शुबात ज़ाहिर कर रहे हैं कि तीफी भट्ट जो है ना वो उसने अपनी इनका नाम दे के जो है ना FIR में अपना प्लेटफॉर्म जो है क्लियर किया है। तो अभी वो आके जो है वो अपने आप को सरेंडर कर दे और क्लियर वो घर बैठ जाए। आपका तजुर्बा क्या कहता है कि तीफी भट्ट ये काम करवा सकता है? यार अंडरवर्ल्ड जो है ना वो बेटे जो है वो बड़ा एक बड़े अजीबो गरीब किस्म की बेरहम दुनिया।
بے رحم نہیں آپ کہہ سکتے, بڑی ٹیکنیکلر آپ کہہ لیں, ٹیکنیکلر آپ کہہ رہے ہیں, ٹیکنیکل نہ آپ کہہ رہے ہیں, ٹیکنیکلر کہیں, ٹیکنیکلر کلر یعنی رنگ باز ٹائپ, سپرلیٹو ڈگری. تو یہ جو ہے نا, یہ رنگ باز ضروری نہیں ہوتا کہ رنگ باز بندہ جو ہے وہ کسی آپ اٹھائی گرے یا نوسر باز, رنگ باز وہ بندہ ہوتا ہے جو وقت کے ساتھ رنگ جو ہے نا اپنے اوپر چڑھا لے, وقت کا جو رنگ ہے وہ دھارے میں پس جائے, وہ کر لے اپنے آپ کو. تو تیفی بٹ جو ہے نا بڑا کائیاں, بڑا رند قسم کا آدمی ہے, اور انڈر ورلڈ پہ وہ انہوں نے اپنا بیان میں یہ کہا تھا کہ میں انڈر ورلڈ کے نام سے مجھے چڑ ہے, لیکن بیچ میں سے سارے جو ہے نا گدگدیاں ہوتی ہیں, سب کو خوش ہوتے ہیں لوگ, کیا من ہمیں لوگ انڈر ورلڈ کا کہتے ہیں. تو انڈر ورلڈ کے ایک اپنے ریت رسم رواج روایات اور ان کا ایک اپنا جو ہے بڑی بے رحم دنیا والا بھی لفظ جو ہے وہ تقریباً فٹ ہوتا ہے تقریباً. شاہد چودھری صاحب, یہ جو جاوید بٹ صاحب ان کا مرڈر ہوا ہے, اس کے بارے میں جو ریٹائرڈ ڈی ایس پی ہیں ظہیر الدین بابر صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سود کا کاروبار بھی کرتے تھے, اس وجہ سے بھی ان کا مرڈر ہوا ہے. یار وہ جو ہے نا ظہیر الدین بابر بڑے کمپیٹنٹ پولیس آفیسر ہیں, سی آئی اے میں بھی انہوں نے خدمات انجام دی ہیں, اور ان کے ساتھ جو بیچ میٹ تھے طاہر عالم خان اور رانا منیر ایس پی, وہ ایس پی آئی جی تک وہ گئے ہیں. تو یہ چونکہ وہ محکمے میں لڑ جھگڑ پڑتے تھے, اصولوں کی جنگ بھائی یہ یعنی کہ جنگ کر لیتے تھے, بڑے جنگجو پولیس آفیسر ہیں. اگر وہ اتنی بڑی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں نا, تو شروع میں نے بھی کہا تھا کہ اس طرح کی کوئی ٹکرز وغیرہ چل رہے ہیں, واٹس ایپ گروپوں میں چیزیں شیئر ہو رہی ہیں, لیکن میں اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ اب دونوں پارٹیاں مظلوم ہو چکی ہیں نا, ان کا بھی بہت بڑا نقصان ہو گیا, گھر کا سربراہ چلا گیا اور ادھر بلاج کا بھی ہے. تو اس طرح کی ہماری اسٹیٹمنٹ جو ہے نا ایز اے سویلین نہیں بنتی. ظہیر الدین بابر صاحب نے اگر یہ بات کی ہے تو وہ میں ان کی جو ہے نا رائے کے اوپر یہ اپنی دوں گا کہ وہ ہائمے بندے نہیں ہیں, وہ بڑی اتھینٹک بات کرنے والے ہیں, بڑے رند قسم کے پولیس آفیسر ہیں. اگر انہوں نے یہ بات کیا تو میرا خیال آپ ان سے پوچھیں گے تو زیادہ بہتر جواب وہ دے سکیں گے. شاہد چودھری صاحب, میری اطلاعات کے مطابق امیر بلاج ٹیپو گروپ اور دوسرا تیفی بٹ گروپ, ان کے 10 بندے گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا. اور ابھی میں جاوید بٹ صاحب کے گھر سے باہر سے ہو کر آیا ہوں اور ان کے بڑے بھائی مجھے ملے, تو انہوں نے بتایا کہ جن کی مدعیت میں ایف آئی آر درج ہوئی تھی, حمزہ بٹ صاحب اور ان کے جو چھوٹے بیٹے ہیں حیدر, وہ گھر چھوڑ کر چلے گئے ہوئے ہیں, یعنی کہ آگے پیچھے ہو گئے ہیں کیونکہ پولیس نے ان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا. تو کیا یہ مناسب ہے ان کو گرفتار کرنا؟ یار اب ادارے جو ہیں نا ان کو بڑے احسن طریقے سے انہوں نے یہ معاملہ دیکھنے پڑیں گے. اب دیکھیں نا, ہوا جو چل پڑی ہے, ہوا جو لہر جو چل رہی ہے لاہور شہر میں, تو وہ بڑی یعنی کہ بڑی اچھی نہیں ہے. اس میں جو ہے نا بڑے شکوک و شبہات, بہت زیادہ تحفظات, اس کے اندر بڑی عجیب و غریب قسم کی باتیں کی جا رہی ہیں. تو یہ 16 MPO یا 3 MPO جو ہوتی ہے نا, اس کے تحت وہ کسی بھی بندے کو کسی بھی جگہ کسی بھی ٹائم بند کر سکتے ہیں. اور یہ اس میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کہیں کہ میں کرائم ہی میں نے کیا ہے تو میرے اوپر ایف آئی آر, بغیر ایف آئی آر کے ہوتا ہے. اور وہ جو ہے نا جو ہمارے جو اسسٹنٹ کمشنر ہیں مہینے کے وہ آرڈر دیتے ہیں, اس کے بعد پھر وہ مہینے کے دیتے ہیں, پھر اس کے بعد مہینے کے وہ دیتے ہیں, پھر ڈی سی او لاہور جو ہے نا اکٹھے 6 ماہ کے دیتا ہے. یعنی 1 سال تک بندے کو اندر رکھ سکتا ہے کسی بھی جو اس طرح کی ایمرجنسی صورت حال یا کوئی 2 طرفہ لڑائی کا خدشہ یا اس طرح کا کوئی معاملہ ہو. تو یہ ساری چیزیں اس میں ادارے, اگر ظاہر ہے کہ ان کے پاس کوئی رپورٹس بھی ہوں گی یا ان کے پاس کوئی ایسی انفارمیشن ہوگی, تو وہ اگر کر رہے ہیں تو اس کے اوپر میں کیا آپ کو کامنٹ کر سکتا ہوں. آخری سوال, آپ نے کہا کہ امیر فتح جو ہیں وہ ٹوٹلی جو ہیں بے گناہ ہیں, ان کی باڈی لینگویج بتا رہی ہے, لیکن جو کیسر بٹ ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کیسر بٹ یار اس طرح کا بندہ نہیں ہے. کیسر بٹ بھائی آدمی ہے, اور جو بھائی آدمی ہوگا نا وہ بندہ کبھی عورت کے اوپر اٹیک نہیں کرے گا. میری بات آپ نے لکھ لینی ہے. عورت کے اوپر اٹیک کرنے والا بندہ جو ہے نا وہ ہوتا تو وہ بھی بندہ ہی ہے, بندہ ہی اسے کہیں گے, فائر کرنے والا جو بھی ہے, لیکن وہ ذرا نا بے رحم لوگ ہوتے ہیں, وہ بے ضمیرے لوگ ہوتے ہیں, وہ اجرتی قاتل, یا اگر آپ ان کو ٹارگٹ کلر یا شوٹر کہہ رہے ہیں تو بیسٹ ہوگا. کیسر بٹ شوٹر تو نہیں ہے نا, کیسر بٹ تو خود ایک ڈیرے دار ہے اور تھیرلی جنٹل مین آدمی ہے. وہ کتنا بڑا سٹینڈ لے گیا, اس نے کسی کی دشمنی اپنے گلے ڈال لی. تو ایسے بندے جو ہیں نا ان سے توقع نہیں کر سکتے, بلکہ وہ تو بڑا مضبوطہ صاحب کا, وہ ابھی بھی کہہ رہا ہے کوئی بات نہیں ہم پیش ہوں اور اپنا دیں گے, لیکن ابھی تک پیش نہیں ہو. یار ہو جائیں گے نا وہ بھیا, دیکھیں گے 302 کا میٹر ہوتا ہے, بڑی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں, بڑے ثبوت آپ کو چاہیے ہوتے ہیں, آپ نے انٹرم کروانی ہے, پھر دوبارہ آپ نے بھاگنا تو نہیں, تو کورٹ کے آگے آپ نے خود کو سرنڈر کرنا ہے. تو اس کے لیے وہ جو ہے ظاہر ہے کیسر بٹ نے ماشاءاللہ پہلے بھی یہ کام سارے معاملات اپنی دشمنی میں دیکھے ہوئے ہیں, تو وہ ان کو گائیڈ بھی صحیح کرے گا اور بہتر وقت آنے پہ وہ ہو جائے گا. شاید جو ہے نا 8 سے 10 یا 15 دن کے اندر وہ پیش ہوگا یا بیل لے گا کورٹ سے. فتح بھی اس کے کہنے پہ بیل لے گا, اور یہ ٹرائل دیکھیں گے کیس کا, اور انشاءاللہ بیل کو آرگو کریں گے, اچھے وکیل کریں گے. اور اس میں 302 میں نا بیل کنفرم نہیں ہوتی, لیکن اگر پولیس والے حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے ان کو خانہ نمبر 2 میں لے جائیں تو بیل کنفرم بھی ہو جاتی ہے.
ٹھیک ہو گیا. اگین تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. جی تو ناظرین اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا اور ہمارے چینل ڈیلی اسٹوریز آف پاکستان کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.